अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट आपने ज़रूर करना है मेरे चैनल को। और लास्ट वीडियो में हमने आपको बताया था, लिस्ट पे मेरा नाम मौजूद था, जो इमरान खान साहब से मुलाकातियों की लिस्ट फ़हरिस्त सामने आई थी। और उसके मुताबिक मैंने आपको ये भी अपनी लास्ट वीडियो में बता दिया था कि 99% चांसेस ऑफ मुझे ऑलरेडी एक्सपेक्टेड थे और पता था कि इजाज़त नहीं दी जाएगी। लेकिन 1% मैं दिखाना चाहती थी कि 1% वो जो उम्मीद लेके मैं अडियाला जेल गई थी कि शायद तो वो कोर्ट ऑर्डर्स की कंप्लाइंस हमें जेल इंतज़ामिया करती हुई दिखाई दे। और जो अडियाला जेल है जो कि पंजाब हुकूमत के अंडर फॉल करती है, और जब मैं पूरे रास्ते भर में आ रही थी तो मैंने पूरे उस रोड पे जगह जगह मरीम नवाज साहिबा के बैनर थ्रू आउट द रोड, मरीम नवाज साहिबा वज़ीर आला पंजाब, उनके बैनर्स मैंने देखे। उनके अंडर वो पूरा सेटअप है अडियाला जेल। यानी कि इमरान खान साहब कह लीजिए मरीम नवाज साहिबा की तहवील में है। ये तमाम जो अथॉरिटी है कि मुलाकातें हों, किस तरह से जो है वो इसको फैसिलिटेट किया जाएगा, नहीं किया जाएगा, ये मरीम नवाज साहिबा के बहरहाल उनकी गवर्नमेंट के अंडर ये फॉल करता है पूरा एरिया। अच्छा, इसके साथ साथ भी आपको ये बताएं कि मैं रील को एक आपको सिर्फ एक स्नैपशॉट देना चाहती हूँ कि आज के दिन की जो एक अपडेट है उस हवाले से। और फिर मैं आपको कुछ क्लिप्स भी आपको दिखाती हूँ वहाँ से जो मैंने रिकॉर्ड किए थे। हम मीडिया को चूँकि झंझोड़ा गया कि मीडिया अपना काम नहीं करता है, और हुकूमती वज़रा हमसे सवाल कर रहे हैं कि जी जेल में साबिक़ वज़ीर आज़म को बहुत फैसिलिटीज़ हासिल है, वो एक बादशाह जैसा उनके साथ सलूक किया जा रहा है। उनको कोई सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में नहीं रखा, यानी कैद तन्हाई में नहीं रखा गया है। और मीडिया जाए स्टूडियो से बाहर निकले, चार दीवारी से बाहर निकले स्टूडियो की, और जाके प्रैक्टिकल सहाफ़त किया जाए। तो उसी प्रैक्टिकल सहाफ़त में आज दिखाना चाहती थी कि उस प्रैक्टिकल सहाफ़त के नतीजे में हम क्या कुछ दिखा सकते थे, और क्या तो हमें वाकई में मुलाकात की इजाज़त दी जाती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है जो कि एक बयानिया उनका आपको ज़रूर नज़र आ सकता है, लेकिन मीडिया तो वॉच डॉग होता है। और हर दौरे हुकूमत में मीडिया का काम है एक अपोजिशन का, मीडिया का काम है एक वॉच डॉग का, मीडिया का काम है हुकूमत वक्त को आईना दिखाना, मीडिया का काम है हुकूमत वक्त के इकदामात पर सवालात उनसे करना, आवाम की जो आवाज़ है वो बनना, और हक़ाइक़ को रिपोर्ट ज़िम्मेदारी के साथ करना। यही काम मैं आज से 5 साल कबल, उससे पहले भी आप कह लीजिए जब 2018 से जब ऑनवर्ड्स पीटीआई की भी गवर्नमेंट आई, मैंने तब भी सवाल किए। और यहाँ तक कि मैं अपनी नौकरी भी खो चुकी थी, और जो प्रेशर्स का सामना करना पड़ रहा था मीडिया के लोगों को, बड़े बड़े नाम हैं जो कि अपनी जॉब्स खो चुके थे। आई वॉज़ वन ऑफ देम। मैंने बिल्कुल हाइप इसको देना पसंद नहीं किया, चुपचाप अपना काम, क्योंकि सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स उस वक्त भी मौजूद थे। मैं विसल ब्लोअर का काम करती रही, जो हुकूमती इकदामात थे उस पर तनकीद भी करती रही, जिस पर मुझे बड़े इमरान खान साहब की कैबिनेट के जो मिनिस्टर्स हैं उन्होंने बड़ा स्ट्रांगली मुझे टेक ऑन किया, और मुझे ये कहा जाता, ताना दिया जाता था कि ये इनको सिर्फ चीप पब्लिसिटी की तलाश है। मैं तो काम उस वक्त भी यही कर रही थी, हुकूमत से उस वक्त की सवाल कर रही थी। अभी आप यूट्यूबर्स का ही केस ले लीजिए, 27 यूट्यूबर्स जिनके आपने यूट्यूब चैनल्स बैन किए हैं, और फिर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स का आपने बाकायदा तौर पर आगाज़ करने की तरफ आ गए हैं। वो क्या कर रहे थे? वो जब आप जो हुक्मरान इस वक्त के हैं, जब ये अपोजिशन में थे, और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब उस वक्त के अपोजिशन लीडर, ये तो सहाफ़ियों के कैंप्स में जाके 24 घंटे के अंदर 2-2 चक्कर लगा लिया करते थे। असतूर है, उसके घर पहुंच जाते थे अयादत के लिए। उसके बाद मतीउल्लाह जान हैं, उनकी खैर खैरियत पूछी जाती थी। और जो इक़दामात उस वक्त की हुकूमत के अंडर जिस तरह से लिए जा रहे थे, और इदारे जिस तरह से फंक्शन कर रहे थे, उस पर ये बहुत कंसर्न थे शहबाज साहब, और इनकी दीगर पार्टी की आदत भी, और दीगर जमातें भी, बिलावल साहब भी, सारे बहुत परेशान थे सहाफ़ियों के लिए। और सहाफ़ियों को बोला जाता था कि जी आप लोग ज़ंजीरें, मरीम साहिबा कहती थी ज़ंजीरें जो है वो जुल्म की ज़ंजीरें तोड़ देनी है ये। तो बहुत कुछ हमें उस वक्त कहा गया, लेकिन अगर आप देखें असतूर हैं, मतीउल्लाह जान हैं, ये उस वक्त भी कोर्ट रिपोर्टिंग कर रहे थे। उस वक्त भी इनका एक ही मौक़िफ़ था। उस वक्त भी ये जो इक़दामात इदारों की जानिब से, और जो एक ब्लैंकेट पावर दिया हुआ था, जो जिस किस्म के एक्शंस लिए जा रहे थे, जो कि कभी भी, मैं हमेशा कहती हूँ कि ये जो एक्शंस आप लेते हैं अपने दौरे हुकूमत में, ये हर सियासी जमात के लिए, ये कभी आप अंडू नहीं कर सकते। ये काला एक बदनुमा धब्बा है जो कि आपकी टर्म के साथ अटैच्ड होता है, और फिर वो आपको मुसलसल याद दिलवाया जाएगा। असद तूर हो, मतीउल्लाह जान हो, दीगर सहाफ़ी हों, उनका स्टांस तो वैसा ही है।
یہ آج بھی اداروں سے سوال کرتے ہیں, یہ آج بھی ایکشنز کو کال آؤٹ کرتے ہیں جو کہ نہیں لینے چاہیے, جو جب آپ ہمیں کہتے ہیں جمہوری دور ہے یہ, اور آج جو ان کا سٹانس ہے وہ بھی وہی ہے. تو کل آپ ان کے ساتھ تھے اور آج آپ ان کے سے بالکل بالکل سامنے کھڑے ہیں, ان کے خلاف کھڑے ہیں, تو سٹانس کس کا تبدیل ہوا ہے؟ صرف ایک یہ چھوٹا سا سوال ہے. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب چیف ایگزیکٹو ہے اس ملک کے, وہی جواب دے دیں, کیونکہ سوال تو ہمارا رائٹ ہے ان سے کرنا. آپ کے اس وقت ماتحت ہیں سارے باقی ادارے, سو آپ بتائیں گے ہمیں کہ یہ کون ادھر آرڈرز آتھرائز کر رہا ہے. اڈیالہ جیل, جب میں نے لاسٹ ویڈیو میں آپ کو بتایا کہ 99% مجھے یقین تھا کہ میں نہیں جا سکوں گی, بٹ آئی وانٹڈ ٹو وٹنس اٹ فرسٹ ہینڈ. تمام تر جو آپشنز ہیں اور جو چینلز ہیں, کیونکہ مجھے وزیر دفاع نے بھی کہا, میں نے کہا میں نے اپلیکیشنز دیں, پٹیشن کرنے کی کوشش کی, سو ہر ایونیو ٹیپ کر کے دیکھا. میں آپ کو اپلیکیشن دوں تو وزیر دفاع نے کہا نہیں آپ دیر آر مینی چینلز تو آپ جائیں. سو طریقہ کار جو کورٹ آرڈر نے جو اس پورے پروسیس کو ریگولیٹ کیا ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر تھا, جس کے بعد جو 3 اپوائنٹڈ کوآرڈینیٹرز ہیں وہی ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کس نے کرنی ہے, اور ان کے تھرو یہ جو پراپر چینل ہے یہی اب اس کے ذریعے آپ نے پرمیشن سیک کرنی ہے. سو میں نے جیل انتظامیہ کے کہنے پہ میں نے اپوائنٹڈ جو کوآرڈینیٹرز ہیں ان کو رابطہ کیا, اور میں نے عرض کیا, میں نے گزارش کی کہ مجھے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے, اس ملک کا مطلب ایک سب سے بڑے جو ہائیسٹ پبلک آفس ہولڈر ہیں وہ شہباز شریف صاحب ہے, اور ان کے بعد وزیر خارجہ, وزیر دفاع, یہ وہ پروفائلز ہیں جو بہت ویٹیج رکھتی ہیں. سو جب اگر مجھے وزیر دفاع کہہ رہے ہیں تو کائنڈلی آپ اس کو میرا نام جو ہے, میں اپلیکیشن دے رہی ہوں, میرا نام باقاعدہ طور پہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ جا کے ملیے اور آپ دکھائیے اور ڈیبنک کیجئے پاکستان تحریک انصاف کے داموں کو. سو اینی ویز میرا نام لسٹ پہ آیا. میرا نام لسٹ پہ, اب وہ لسٹ جو ہے وہ 2 لسٹیں ہوتی ہے, ایک فیملی کی ہوتی ہے, میں فیملی نہیں ہوں, ایک لائرس کی ہوتی ہے, میں لائر نہیں ہوں, اور ایک فرینڈس کی ہوتی ہے, میں فرینڈ نہیں ہوں لیکن میں میڈیا پرسن تھی, تو انہوں نے مجھے نیچرلی نہ لائرز میں پلیس کر سکتے تھے وہ, نہ مجھے فیملی میں پلیس کر سکتے تھے. تھرسڈے کا دن, کیونکہ میں نے اس بات پر اصرار زور دیا کہ مجھے خواجہ آصف صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ آپ لوگ جا کے دکھائیں عمران خان صاحب کے حالات اور ان کی کنڈیشنز جن میں ان کو رکھا گیا, کوئی سالٹری کنفائنمنٹ میں نہیں ہے. سو بہرحال ریکویسٹ میں نے کی, اپلیکیشن دی, اینڈ ہینس میں وہاں پر پہنچی. تو جب میں پہنچی تو میں جو دھاگل چیک پوسٹ ہے, جو پہلی چیک پوسٹ آتی ہے, وہ دھاگل چیک پوسٹ پہ مجھے 2 پولیس اہلکار آ جاتے ہیں میری گاڑی دیکھ کے, آلدو ساری گاڑیاں میرے سے پہلے جا رہی تھیں, مسلسل ایک آمد و رفت ہوتا ہے اس روڈ پہ. سو مجھے روکا گیا, 2 اہلکار رائٹ لیفٹ جو ہے وہ آ گئے. انہوں نے کہا میڈم نام, تو نام بتایا میں نے, تو انہوں نے لسٹ ان کے پاس تھی, انہوں نے کہا آپ تو لیٹ ہو گئی ہیں اور آپ کائنڈلی گاڑی موڑ لیجئے. تو میں نے کہا کہ میں لیٹ تو نہیں ہوئی ہوں, میں 1 بجے پہنچی تھی. اچھا, میٹنگ کا جو مقررہ وقت تھا وہ 2 سے 4 تھا. میں نے کہا میں تو 1 بجے پہنچی ہوں, 1 بجے اگر آپ کہہ رہے ہیں میں لیٹ ہوں اور آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں گاڑی موڑ لیجئے, اور آگے مجھے اشارہ کیا جاتا کہ آپ وہاں جا کے پارک کر دیجئے لیفٹ سائڈ پہ, ایک پارکنگ سپیس تھی, خالی پلاٹ تھا. تو میں نے کہا آپ مجھے یہاں سے 1.5 کلومیٹر کا مزید راستہ تھا جو گیٹ 5 ہے وہاں تک کا. تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ یار پارک کر لیجئے. تو میں نے کہا میں 1.5 کلومیٹر کا مزید راستہ ہے, آپ مجھے چلوا کے لے کے جائیں گے یہاں سے, مطلب میں پھر وہ مزید اور لیٹ ہو جاؤں گی. تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم آپ کو بڑے اسپیشل پروٹوکول کے ساتھ, اور ہنستے ہوئے وہ کہہ رہے کہ آپ کو ہم بڑے اسپیشل, ایز اف they were waiting for me to arrive, اور پھر وہ اس قسم کا وہ اقدام کریں, کیونکہ ان کو پہلے سے انسٹرکشنز آ چکی تھی. انہوں نے یہ نہیں کیا کہ میڈم رکیے, اور پھر انہوں نے وائرلیس پہ کال کرتے اور پوچھتے, وہ ان کو پہلے سے پتا تھا کہ جی خاتون صحافی آئے گی, اس کو روکنا ہے. اچھا جی, اس کے بعد میں جیسی میں نے گاڑی پارک کی, میں واپس آئی, میں ایس ایچ او صاحب سے جا کے ملی, تو ایس ایچ او مسعود نام تھا ان کا. آپ کو ابھی کچھ نہیں کہا؟ تو سر ابھی ویٹ کے بعد ان کو کیا لایا ملک جانے دیں گے یا نہیں آتے؟ کیونکہ پچھلے 1 گھنٹے سے کہہ رہے ہیں ویٹ کریں, تو ویٹ کس چیز کا کروا رہے ہیں؟ بس اندر سے اتنا آئے کہ ہمیں اندر سے ہمیں آرڈر آئے گا تو ہمیں بتا دیا جائے گا, پھر آپ کو نیکسٹ چیک پوسٹ سے کلیئرنس ہو جائے گی, آپ کو ہم بھیج دیں گے. تو میں نے کہا کہ آپ بتائیے کہ 2 بجے کا ٹائم ہے. اچھا, جب میں یہ تمام پورا دیکھ رہی تھی 2 آلریڈی بج چکے تھے, اور ایس ایچ او صاحب اپنی بات پر وہ بالکل ایڈمنٹ تھے, ضد پر تھے کہ آپ کو آگے نہیں جانے دیا جائے گا. میرے علاوہ وہاں پر 3 جو ہیں وہ آلریڈی
پاکستان تحریک انصاف کے MNAs موجود تھے جنہوں نے مجھے کہا کہ میڈم ہم تو آپ سے پہلے سے یہاں پر پہنچے ہوئے 1-1.5 گھنٹے پہلے سے ہم آئے ہوئے ہیں. میں نے کہا ٹھیک. اس کے بعد وہ بھی ویٹ کرے تھے, وہ پہلے سے ہی یہ اسیوم کر چکے تھے کہ ان کو نہیں ملاقات کرنے دیا جائے گا. سو مجھے انہوں نے کہا کہ آپ ویٹ کریں. سو میں 2 بجے سے لے کر کوئی 1 بجے وہاں پر پہنچی تھی, اور جب ٹائم شروع ہو چکا تو میں نے 2 گھنٹہ مزید ویٹ کیا, اور 4 بجنے میں 2-3 منٹ پہ میں گئی SHO صاحب کے پاس دوبارہ. اچھا بیچ میں انہوں نے یہ صرف کیا کہ ہم نے ریکویسٹ کیا, ہم نے کہا بھائی ایٹ لیسٹ ہمیں اس سے آگے والی چیک پوسٹ ہے, تھوڑا سا پیدل کا راستہ ہے, وہاں DSNGs کھڑی ہیں, وہاں پہ جانے تھے, وہاں پہ ہمیں اجازت دے دیا. اچھا کچھ میڈیا پرسنس کو, ایون میری ٹیم بھی, وہ جا کے وہ گیٹ تک بھی آگے چلی گئی تھی. ظاہر ان کا نام لسٹ پہ نہیں تھا اور ان کو کوئی روک رہا نہیں تھا. کسی بھی میڈیا پرسن کو اس طرح نہیں روکا جا رہا تھا, صرف لسٹ پہ جن کا نام تھا ان کو روکا جا رہا تھا. ان کو باقاعدہ طور پہ انسٹرکشنز تھی. اور پولیس, مجھے پنجاب پولیس انتہائی میرے خیال سے بے بس نظر آئی, مجھے حکومت بے بس نظر آئی, کیونکہ خواجہ آصف صاحب کو میں نے پہلے بھی انفارم کر دیا تھا کہ خواجہ صاحب میں نے آپ کی انسسٹنس پہ کہ میڈیا جا کے لیگ ورک کرے, میڈیا انویسٹیگیٹ کرے, میڈیا جائے, تو hence I approached all the channels that you asked me to, and through proper legal protocol میں نے یہ پرمیشن جو ہے میں نے سیکھ کی, اینڈ پرمیشن مجھے گرانٹ کی گئی ہے لسٹ پہ نام کے حوالے سے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی مجھے آپ کائنڈلی پرمیشن اندر ایکسیس تک کی اس کو ایکسپیڈائٹ کیجیے, بینگ دا ڈیفینس منسٹر آف دس کنٹری, اور اسپیشلی جب آپ نے خود ہی کہا کہ میڈیا حالات دکھائے تو آپ مجھے ایٹ لیسٹ جانے دیجیے. خواجہ صاحب نے کہا کہ اوکے, ان کا آگے سے مجھے جواب آیا کہ وہ دیکھتے ہیں یہ اس پر. اچھا جی, میں پھر خیر ویٹ کرتی رہی, اور پھر 4 بجے جیسی اس میں 2-3 منٹ کا وقت تھا, میں گئی SHO صاحب کے پاس دوبارہ. میں نے کہا SHO صاحب مجھے اب ذرا بتا دیجیے کہ میڈم آپ ویٹ کریں. اچھا مسلسل اس پورے عرصے میں پولیس والوں نے صرف ایک ہی جواب رٹا ہوا تھا, انہوں نے کہا آپ ویٹ کریں, ہم نہیں جانا آپ کو دے سکتے, آپ ویٹ کریں. 4 جیسی بجے تو SHO صاحب نے بڑے خوشی محسوس کرتے ہوئے انہوں نے آگے سے مجھے کہا وقت ختم ہو چکا ہے میڈم. اب وقت ہوا ہے 3:54 اور 2 سے 4 ٹائم بتایا جاتا ہے. جمعرات کا روز ہے 10 جولائی, اور آج لسٹ پہ جو تمام نام تھے, جن میں جو 5 افراد تھے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو MNAs ہیں, اور ان کے جو انصاف یوتھ ونگ ہے ان کے سابق سیکرٹری جنرل تھے, تو وہ تو یہاں سے چلے گئے ہیں. لیکن ہم چونکہ میڈیا نے آپ کو حقائق دکھانا ہے اور آخری وقت تک آپ کو حقائق دکھانا ہے, تو ہم آپ کو اپنا فرض نبھائیں گے. یہاں پر حالات یہ ہیں کہ 5 منٹ 6 منٹ اب رہ چکا ہے. میں پھر بھی جا کے ایک دفعہ لاسٹ ٹرائی ضرور کروں گی دکھانے کے لیے کہ ہمیں یہاں پر, اور میڈیا کی بھی بہرحال گاڑیاں جا چکی ہیں. سب کو پتہ ہے اور ہم کو بھی پتہ تھا کہ 99% جو ہے وہ چانسز تھے کہ نئی ملاقات کی اجازت دی جائے گی. اور جو تھرسڈیز روایتی طور پہ گزشتہ 9 ماہ سے پاکستان تحریک انصاف تو کہتی آئی کہ ہمیں ملاقات کی اجازت نہیں دی جاتی, میڈیا بھی بہت کچھ دکھاتا بھی ہے, بہت کچھ نہیں بھی دکھا رہا. لیگل جو پروٹوکول ہے جس میں کورٹ آرڈر موجود ہے, وہ کورٹ آرڈر کہتا ہے کہ جو اپوائنٹڈ کوآرڈینیٹرز ہوں گے, عمران خان صاحب کے جانب سے اپوائنٹڈ کوآرڈینیٹرز ان کی پارٹی کے, وہ لسٹ تیار کریں گے, اور اس لسٹ کے علاوہ کسی کو بھی اندر جانے کی اجازت نہیں ہوگی. جس میں میڈیا حضرات کے لیے بھی یہی لیگل پروٹوکول ہے کہ وہ اسی کورٹ آرڈر کی کمپلائنس کو بروئے کار لاتے ہوئے وہ جو آپشنز آپ کے پاس ہے, جیل آپ انتظامیہ کو اپروچ کرتے ہیں, جیل انتظامیہ آپ سے کہتی ہے جی اپوائنٹڈ کوآرڈینیٹرز نے ہمیں لسٹ دینی ہے اور اس لسٹ کے مطابق ہم نے بھیجنا ہے. لسٹ کے مطابق آپ کو حال پتہ ہے, لسٹ پر نام میرا ہو کر ہی مجھ سے پوچھا گیا, نام لسٹ پہ دیکھا گیا, مجھے پہلے کہا گیا کہ آپ لیٹ ہو گئی ہیں, جبکہ میں یہاں پر 1 بجے پہنچ چکی تھی مقررہ وقت سے 1 گھنٹہ پہلے. لیکن مجھے کہا گیا آپ لیٹ ہوئی ہیں اور آپ گاڑی پارک کریں, آپ کو پروٹوکول کے ساتھ اندر بھجوایا جائے گا. اور اندر جو معاملات ہیں وہ جیل سپرنٹینڈنٹ صاحب جو ہیں ان کی طرف سے ان کو, اب لاسٹ میں ایک صرف پوچھ لیتی ہوں کہ یہاں پر اب ان کو کیا بتایا گیا, اور پھر ہم یہاں سے نکلیں گے. مسعود صاحب نہیں 4 بجے ملاقات, ابھی تو 4 منٹ ہے, ختم ہو گیا اب, یعنی کہ ہم چلے جائیں. آپ کو اندر سے بتایا ویسے کچھ ابھی اطلاع آپ کو نہیں دی ہے, ابھی تک اطلاع نہیں دی ہے. نہیں آپ کو یہ بھی نہیں کہا کہ ان کو بولیں جانے دیں, جائیں, کیونکہ اگر وہ اندر سے بولتے ہیں کہ یہ جائیں تو پھر میں چلی جاتی ہوں, تو ہم بھی چلے جائیں. چلے جی, آپ نے سن لیا SHO مسعود صاحب جو یہاں پر موجود ہیں, اور جو ظاہر ہے یہ پولیس اہلکار
इनके हाथ में कुछ नहीं है, नज़र आ रहा है। जो जेल सुपरिटेंडेंट हैं उन्होंने इजाज़त देनी है, और ये मामला किस तरह से कौन ये जो डिसीशंस हैं और जो ये ऑर्डर्स हैं ये ऑथराइज किधर से हो रहे हैं, इस पे बहुत सवालिया निशान है, क्योंकि ये एक कोर्ट ऑर्डर है, और कोर्ट ऑर्डर के मुताबिक जो एक प्रोटोकॉल है, अगर वो फॉलो करके मीडिया को भी इस तरह से बाहर रखा जाएगा फ्रॉम कवरिंग एंड फ्रॉम इंटरव्यूइंग इवन अ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, दैट रेजेज अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस। ये सिर्फ मैं ये बताना चाहती हूँ कि आज की ये लिस्ट पे नाम होने से, और लिस्ट पे नाम होने से मुझे यहाँ से मना कर दिया गया कि आप नहीं जा सकती, और अब मुझे बाकायदा ये कह दिया गया है कि अब आप जा सकती हैं क्योंकि सब अब चले गए हैं। मैंने आके 3 घंटा यहाँ पे इंतज़ार किया, एंड आई वांटेड टू शो एवरीवन कि बीइंग अ मीडिया पर्सन, बीइंग अ जर्नलिस्ट, डिस्पाइट ऑफ ऑल द प्रिविलेजेस जो कि लोगों को लगता है कि मीडिया बहुत प्रिविलेजेस एंजॉय करता है, मैंने किन किन से रिक्वेस्ट नहीं की इस मीटिंग को एक्सपेडाइट कराने के भी हवाले से, एंड स्पेशली जो हुकूमती वुज़रा जब हमें कहते हैं आप लेग वर्क करें, आप ग्राउंड पे जाएं, आप लोग स्टूडियो तक आप सिर्फ अपनी जर्नलिज्म को ना रखें, आप सहाफ़त को प्रैक्टिकल शक्ल दें, आप लोग जाते नहीं हैं। ये मन घड़त खबरें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से हुकूमत एक बयानिया बना सकती है, ऑपोजिशन है कि जी ये एक बयानिया बनाने के लिए एग्जैजरेटेड बातें कर रहे हैं, और कहते तन्हाई में इनको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट जो हुकूमत कहती है कि नहीं रखा गया इनको। सो मैं सिर्फ और सिर्फ उसी हक़ाइक़ के हवाले से आपको चीज़ें आपके तक रखना चाहती थी, और आपको पीटीआई का नैरेटिव आप सुनते हैं, पीटीआई की आप प्रेस कॉन्फ्रेंसेस सुनते हैं, लेकिन जब मीडिया को ये परमिट करें अंदर जाने के लिए, और जब लिस्ट पे नाम हो तो ये रोकें, और उसके बावजूद भी मीडिया से फिर सवाल किया जाए, तो मेरे ख्याल से वो जवाब हुकूमत के पास फिर नहीं रह जाता कि हमें फिर वो ताने दें कि मीडिया अपना काम नहीं करा सही तरह से। हुकूमत का काम था, और ये पंजाब हुकूमत के अंडर अडियाला जेल आती है, जिसके पूरे जो एक सफ़र हम तय करते हुए जब आते हैं तो आपको जगह जगह बैनर्स नज़र आते हैं सीएम पंजाब मरियम नवाज साहिबा के, जो कि मेरे ख्याल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के लिए भी एक बड़ा एक ऐसा वो है, एक इनकी तरफ से एक आप कह लीजिए कि एक टैक्टिक्स भी होगी हुकूमत की तरफ से, पंजाब हुकूमत की तरफ से, कि मरियम नवाज साहिबा की शक्ल जो है वो आपने नहीं भूलनी है। सो पीटीआई वालों को तो वो इस टॉर्चर से गुजार है, लेकिन मीडिया कितना कुछ वेस्ट कर रहा है कि आपके सामने है। मीडिया को अंदर तो बहुत दूर की बात, यहीं पे रोका जाता है, कोई जवाब भी नहीं दिया जाता, सिर्फ बोला जाता है हम सिर्फ एक कॉल के मुंतज़िर हैं। लिस्ट पे नाम होने के बावजूद इनको बताया नहीं जाता, इनको कॉल नहीं आती है। ये मुझे कहते ज़रूर हैं कि जी आप गाड़ी पार्क करें, आप लेट हो चुकी हैं, जब जैसे ही मैं पहुंचती हूँ 3 घंटा पहले, और मुझे कहा जाता है कि जी आपको प्रोटोकॉल के साथ भेजा जाएगा, लेकिन वो प्रोटोकॉल ये प्रोटोकॉल था कि हमें रिक्वेस्ट करके मुझे लिटरली एक चेक पोस्ट से आगे आना पड़ा, और यहाँ से अब मैं वापसी का सफ़र हम तय करेंगे, क्योंकि और फिर हम अगेन रिक्वेस्ट तो हमारा काम है, हम सवाल भी करेंगे, हम रिक्वेस्ट भी करेंगे, हम जो तमाम फैक्ट्स हैं वो ऑन ग्राउंड जो है वो हक़ाइक़ से भी आवाम को आगाह रखेंगे, दुनिया भर की आवाम को आगाह रखेंगे। आज की हम यहीं पर क्लोज़ करते हैं और आपको वापस लेके चलते हैं। अब आप जा सकती है। सो इस किस्म के हालात थे जो कि मैं विटनेस करना चाह रही थी, एंड मैं डिलिबरेटली वहाँ पर 4 बजे तक मैं वेट किया ताकि मैं आखिरी वक्त तक आपको दिखा सकूँ कि क्या हालात हैं, और जो हमारा मीडिया का काम है, मीडिया तो अपना काम सरअंजाम दे रहा है, लेकिन बाकी काम जो है वो हुकूमत का है। हम नून लीग की इस वक्त पंजाब में हुकूमत है, क्या ही बेहतर हो कि अगर मीडिया पर्सनस को वहाँ पर एक्सेस दिया जाए, और आप बिल्कुल पिक एंड चूज़ ना कीजिए, क्योंकि जेल ट्रायल्स भी जब होते थे तो वहाँ पर भी रिपोर्टर्स जब जाते थे तो बहुत पिक एंड चूज़ का एक अमल नज़र आता था। और आज भी मुझसे सवाल जो है वो हमारे ही रिपोर्टर्स कुछ जो इंडस्ट्री के हैं वो बड़ा सवाल कर रहे थे कि आपका जो नाम है वो लिस्ट पे कैसे, और पीटीआई की लिस्ट पे कैसे। सो जिस पर मैंने उनसे कहा कि कोर्ट का जो ऑर्डर है उसके मुताबिक आप किस तरह से परमिशन सीख करते हैं, आप हाई कोर्ट अप्रोच करते हैं, हाई कोर्ट के साथ साथ आपका अब तो बाकायदा तौर पे कोर्ट ऑर्डर है, और कोर्ट ऑर्डर जो है वो कहता है कि अपॉइंटेड कोऑर्डिनेटर्स। तो मैंने जेल इंतज़ामिया को अप्रोच किया, उनकी जानिब से मुझे कहा गया कि अपॉइंटेड कोऑर्डिनेटर्स हैं, अब तो अदालती अहकामात हैं। सो अदालती हुक्मनामा इनको इस हद तक तो पता है कि अपॉइंटेड कोऑर्डिनेटर्स लिस्ट बना देंगे, लिस्ट फॉलो उन्होंने करनी नहीं है। लिस्ट के अलावा वो लोगों को भेज देते हैं। कोर्ट ऑर्डर की कंप्लाइंस नहीं है, ये भी मैंने फर्स्ट हैंड विटनेस कर लिया। मीडिया को एक्सेस नहीं है, क्लियरली आप जाके नहीं अंदर के हालात दिखा सकते, क्योंकि अंदर जो जेल सुपरिटेंडेंट साहब हैं, अब आप इमेजिन कीजिए कि जेलर, मैंने क्या करना था, मैंने अंदर जाके इमरान खान साहब से मुलाकात अगर होती तो इमरान खान साहब से मैंने सवाल 1-2-4 सवाल करने थे,
انہی کی کنڈیشن سے متعلق آپ مجھے پورا جیل تو دکھانے دیتے نہیں. مطلب ہماری حکومت کہاں سے وہ اس قسم کی پورے سیناریو بنا سکتی ہے یا وہ چاہے گی کہ کوئی بھی میڈیا پرسن کو اس حد تک ایکسیس ملے, کیونکہ جو پنجاب حکومت کی طرف سے آپ کو یاد ہوگا سپریم کورٹ میں وہ جو تصویر اور جو رپورٹ جمع کرائی گئی تھی جس میں عمران خان صاحب کا جو کمرہ دکھایا جا رہا تھا, تو اس کی شکل بھی آپ کو یاد ہے کہ وہ کس طرح کی, میں بار بار اپنے ویڈیوز میں بتا بھی چکی ہوں. سو 22-23 گھنٹے اگر ان کو بند رکھا جاتا ہے تو میں جا کے پوچھنا چاہتی تھی کہ سالٹری کنفائنمنٹ میں کیا کنڈیشنز میں آپ کو رکھا گیا ہے, عمران خان صاحب کو کیا کیا میسر ہے جیل کے اندر, بکس دی جاتی ہیں, اخبار دیے جاتے ہیں اور بڑی فیسلٹیز ان کو تو ایک عام قیدی کی نسبت ملی ہوئی ہیں. میں یہ دریافت کرنا چاہتی تھی, بہرحال نہیں کرنے دیا گیا. اور یہ لیکن یہ ضرور شو کرتا ہے کہ ہماری آج کو حکومت بے بس ہے, عدلیہ بے بس ہے, پنجاب پولیس بے بس نظر آتی ہے, ایک پورا جو سسٹم ہے وہ اس حد تک بے بس ہے. اور کس طرح سے مطلب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب تو مجھے خود بھی تابع نظر آتے ہیں, کیونکہ ان کے انڈر جو ان کے ماتحت ادارے ہیں بہرحال یہ ان کے زیادہ تابع نظر آتے ہیں, کیونکہ بڑی چیخیں ہیں جو کہ سوشل میڈیا پہ بھی اب سنائی دے رہی ہیں. بہت لوگوں کو بہت ناگوار گزرا ہے یہ کہ میڈیا جا کے وہاں سے ہائی لائٹ کرے معاملات. آئی واز ایکسپیکٹنگ اٹ کہ بہت جی مجھ پہ, اور میں کبھی ٹکے کا مجھے کوئی فرق نہیں پڑا ہے کہ آپ کرٹیسائز کریں, آپ ٹرول کریں, ٹرولز کو میں کبھی بھی جواب نہیں دیتی. اور لیکن میں یہ ضرور جانتی ہوں کہ اب ہمارے پاس ایک سوشل میڈیا پروٹیکشن اتھارٹی بھی ہے, ہمارے پاس نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی بھی ہے. بہت چیزیں میں نے سوشل میڈیا پہ لوگوں کے اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہوتے ہوئے دیکھے اپنے حوالے سے, جس کے میرے پاس ریکارڈ ہے. اور کائنڈلی میں یہ ضرور بتا دینا چاہتی ہوں کہ بالکل انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں. ایف آئی اے ہو, پولیس ہو, اس سے ہمارا بڑا گہرا پرانا تعلق ہے. ہمارے پاس جو تمام ایونیوز ہیں جس کے تحت ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی یوٹیوبرز کے خلاف تو کرمنل پروسیڈنگز ہو رہی ہیں, سائبر کرائم لاس کے تحت, یہ پیکا قانون کے تحت, ڈیفیمیشن لاس کے تحت, میں ٹرولز کو کبھی ایسے خود سے آ کے رسپونڈ نہیں کروں گی, لیکن میں تھرو لیگل ایکشن ضرور وہ تمام اکاؤنٹس, اینڈ میں بتا دینا چاہتی ہوں سب کو کہ آئی ول ایکچولی ٹیک دیم ٹو دا کلینرس. سو بالکل آپ مطمئن رہیں, کیونکہ آپ جو کچھ بولیں گے مجھے فرق تو اس سے کچھ نہیں پڑے گا, لیکن میں لیگل طریقے سے آپ کو جواب اس چیز کا ضرور دلواؤں گی آپ سے. اور جو کچھ بھی آپ کہہ رہے ہیں آپ کو میرے حوالے سے آپ کو ضرور پروو کرنا پڑے گا. ہمیں اس ملک میں جو کانسٹیٹیوشنل رائٹس ہیں اس کو گارنٹی کرنے کے حوالے سے زور دینا چاہیے. ہمیں میڈیا کے جو کربز ہیں اس کو ختم کرنے اور میڈیا کی سپیس کو ریکلیم کرنے کے حوالے سے آواز اٹھانی چاہیے. ہمیں رول آف لا کے نفاذ پر آواز اٹھانی چاہیے. آج کوئی جو ایک عام آدمی اس قسم کے جو گندم سکینڈل ہو جاتا ہے, سرفیس کر جاتا ہے, کوئی اس پہ اکاؤنٹیبل نہیں ٹھہرایا جاتا. چینی ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں پھر امپورٹ کرتے ہیں, عوام کے اوپر جو ہے ہم نے چینی جو ہے کی قیمتوں میں 70 روپے تک کا اضافہ کر کے ایک ایسا بوجھ ڈال دی ہے کہ آپ 35 ارب پھر عوام کی جیب سے کھینچیں گے. تو اس قسم کے اقدامات ہیں, جو فیصلے جو بھی کروا رہا ہے, یہ جو مافیا ہے, چینی چور کہا جاتا تھا پی ٹی آئی والوں کو شہباز صاحب لوگ کے اس ٹائم میں جب یہ اپوزیشن میں تھے. اور آج جو یہ چینی مافیا بیٹھا ہوا ہے, یہ جو شوگر مافیا بیٹھا ہوا ہے اتنا بڑا, جو کہ بہت فیصلے اس قسم کے کروا رہا ہے, اور جو پرائیویٹ شوگر ملز کو باقاعدہ طور پہ یہ امپورٹ کرنے کا اجازت دی گئی ہے. سو یہ کس کے فیصلے ہیں, کون کروا رہا ہے, اور یہ ہمیں ضرور بتایا جائے.